أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر 128-128 کا ترجمہ. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمت لک. اے اللہ ہم کو اپنا فرما بردار بنائے رکھیو اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک گروہ کو اپنا متی بنائے رہیو. ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمت لک. اے اللہ ہم کو اپنا فرما بردار بنائے رکھیو اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک گروہ کو اپنا متی بنائے رہیو. وارنا مناسکنا وتب علینا. اور اللہ ہمیں طریق عبادت بتا اور ہمارے حال پر رحم کے ساتھ توجہ فرما. وارنا مناسکنا وتب علینا. اور اللہ ہمیں طریق عبادت بتا اور ہمارے حال پر رحم کے ساتھ توجہ فرما. آمین. انک انت التواب الرحیم. بے شک تو توجہ فرمانے والا مہربان ہے. انک انت التواب الرحیم. بے شک تو توجہ فرمانے والا مہربان ہے. بے شک. ربنا واجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم. بے شک اے رب ہم دونوں کو اپنا مسلم متی فرما بنا. اے رب ہم دونوں کو اپنا مسلم متی فرمان بنا. ہماری نسل سے ایک ایسی قوم اٹھا جو تیری مسلم ہو. ہمیں اپنی عبادت کے طریقے بتا اور ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما. اور ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما. تو بڑا معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. بے شک. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. آمین. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. آمین. بسم اللہ علی دینی ونفسی وولدی واہلی ومالی. آمین. یا علیم یا حلیم یا علی یا عظیم. یا اللہ عمران کاشف واصف اور سید عاطف علی کو نیک بنا. آمین. ان پر اے اللہ دنیا اور آخرت کی تمام منزلوں کو آسان فرما. آمین. اور دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین.
آمین جزاک اللہ 20/3/2017 اللہ اکبر